करना हुआ क्यों, पहले तो ये बात तय करें, फिर ये हुआ क्या और फिर क्या क्या हुआ। कमीशन में जाना चाहिए, ये मेजर पार्ट। ये तो कहते हमें बुलाया क्यों नहीं जा रहा, फैसला मेरे खिलाफ करना। मज़ाब तब आना था कि इमरान खान भी इलेक्शन में होता। पहली मरतबा जमात इस्लामी ने तारीखी तादाद में लोग सीटों पे खड़े किए, गुजरे में, बाजारों में, चौकों में, चौराहों में, मसाजिद में, और सबका यही तबसरा है कि अब आपको एक बारी मिलनी चाहिए। और अब ये फिक्र बहुत आम हो गया है कि अब हल सिर्फ जमात इस्लामी। 8 फरवरी को होने वाला इंतखाब आहिस्ता आहिस्ता जान पकड़ रहा है। मुख्तलिफ जमातों ने अपने घोड़े दौड़ाने शुरू कर दिए हैं। एक जमात जो सबको हैरान कर सकती है मुमकिन तौर पर, इसका नाम है तहरीक लबैक पाकिस्तान। याद रहे कि मौजूदा सूरत हाल में तहरीक लबैक पाकिस्तान उन जमातों में से एक जमात है जिन्होंने पाकिस्तान भर में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स खड़े किए हैं। यह भी याद रहे कि 2018 में लाहौर के तमाम हलकों से इस जमात ने अपने कैंडिडेट्स खड़े किए थे। तहरीक लबैक ने मुल्क भर से 22 लाख से ज़ायद वोट लिए। वोटों के एतबार से पाकिस्तान में ये 5वीं बड़ी जमात थी। कौमी असम्बली में डाले गए मजमूई वोटों का तनासब इतना ज़्यादा नहीं था, मगर फिर भी 4.1% के तनासब से तहरीक लबैक ने अपना लोहा मनवाया। पंजाब में इनकी हालत इससे बहुत बेहतर थी। वोटों के एतबार से तीसरी बड़ी जमात बनी और पंजाब के मुख्तलिफ अजला से 16,90,000 वोट हासिल किए। आपको ये भी बता दें कि पंजाब से कौमी असम्बली की 141 नशिस्तों में से 139 पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे, जिसमें से तकरीबन निस्फ ने तीसरी पोजीशन हासिल की। साद रिजवी जो एक शोला बयां मुकर्रर हैं, उनका ख्याल है कि इस मरतबा उनकी जमात ने फटे चक देने हैं। हमने साद रिजवी से इंटरव्यू का बंदोबस्त किया और मुख्तलिफ मामलात पर उनके स्टूडियो में बैठकर उनसे बात की। इस वक्त इंतखाबात की जो तैयारी है वो पिछले इंतखाबात से कितनी मुख्तलिफ है, इसके ऊपर अगर आप हमें बताएं कितने कैंडिडेट्स फील कर रहे हैं, कहाँ से। खुद तो आप शायद 2 कौमी असम्बली की नशिस्तों से लड़ रहे हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। जो इलेक्शन है वो 2018 से 2023 तक हमने ग्राउंड पर वर्किंग की है और बाकी तमाम जो चीज़ें हैं, आलात है, वो सोशल मीडिया हो, सियासी मीडिया हो, किसी वहाँ तक तो हमारी रसाई जहाँ तक मुमकिन हुई हमने की है, लेकिन हमने ग्राउंड पर वर्किंग की। अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले से ज़्यादा ज़ोर और पहले से ज़्यादा तादाद में और पहले से ज़्यादा तरीके से हम इलेक्शन के अंदर, और हमने ये ऐलान किया था तहरीक लबैक पाकिस्तान ने कि इलेक्शन जिस वक्त भी होगा तहरीक लबैक तैयार होगी। और तो हमेशा ही आप तैयार रहते हैं, तो रैलीज तो आपकी चलती रहती हैं। इलेक्शन के लिए हमने ऐलान किया था कि इलेक्शन जिस वक्त भी कराएं, हमारी यह है कि आइन के मुताबिक कराए जाए। अगर उसमें भी कोई रास्ते निकाले गए तो भी जिस वक्त इलेक्शन का ऐलान होगा, वो 30 दिन में हो, 60 दिन में हो, 90 दिन में हो, तहरीक लबैक तैयार होगी। 2 हल्कों से इलेक्शन के लिए मैंने खुद कागज जमा करवाए हैं। बहरहाल ये समझें कि तहरीक लबैक क्रेन का जहाँ से निशान है वो मैं हर जगह वहीं खुद लड़ रहा हूँ इलेक्शन, और मेरी जमात लड़ रही है। तकरीबन आप मुझे बता रहे थे 88 या 90% हल्कों पर आपने अपने कैंडिडेट जो है वो खड़े। जी, सिंध में तकरीबन 85%, पंजाब में 95% और बलूचिस्तान में तकरीबन 55% और KPK में भी तकरीबन इस टाइम है 57%। 2018 के इंतखाबात में तज्जियाती तौर पर आपकी जमात को मुतारफ करवाया गया। आपकी अपनी कारकर्दगी ने 5वीं बड़ी जमात वोट लेने वाली पाकिस्तान में, तीसरी बड़ी जमात वोट लेने वाली पंजाब के अंदर, और 22 लाख के लगभग आपका वोट, 17 लाख के करीब जो है वोट आपको पंजाब से आपने लिया। कुछ 60 सीटें ऐसी हैं क्रूशियल जिसके ऊपर आपके वोट की वजह से उम्मीदवार हारे या जीते। तो इस मरतबा आप नंबर्स पर आपकी नजर होगी कि नंबर्स हमें हकीकी नंबर जो है पार्लिमान के अंदर, असेंबली के अंदर आपकी प्रेजेंस होनी चाहिए। देखिए, हम तो जीतने के लिए आए हैं, हम तो जीतने के लिए हैं, लेकिन हकायक भी हमारी नज़रों से ओझल नहीं है। हम हकायक पर बात करते हैं। बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहां पर हमने मेहनत की है और जहां पर हमारे लोगों ने पिछले 5 साल वर्क किया है, लोगों से ताल्लुकात रखे हैं, लोगों से बातें की हैं। अब देखें कि अगर आप इलेक्शन फेयर हों और सारे मामलात हों तो जीत हार से बिना मुबालगा हम मुकाबले के लिए आए हैं और इंशाल्लाह मुकाबला करेंगे। पहले भी मुकाबला किया है हर मैदान में, कोई भी मैदान हो।
تو انشاءاللہ اب بھی مقابلہ کریں گے. اور ہمارے لوگوں نے بہت ورک کیا ہے, محنت کی ہے. دیکھیں قوم کی جو بنیادی وجہ ہے نا کہ وہ ووٹ کیوں دیتی ہے, وہ کہتی ہے کہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے. یہ ایک پہلا ہے کہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کون کھڑا ہے. تو دیکھیں کرونا آیا, مشکل وقت ترین وقت تھا, تحریک لبیک کھڑی رہی قوم کے ساتھ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ایک وہ راشن گھر تک پہنچاؤ کی ایک مہم چلائی, جب سارے ماسک لگا کر اور جناب وہ کیا کہتے ہیں اس کو اندر گھروں میں اپنے آپ کوارنٹین کیا ہوا تھا. اس وقت بھی ہمارے کارکن, ورکر, ذمہ دار ہر اوپر سے لے کر نیچے تک میدان میں تھا. پھر اس کے بعد سیلاب آیا, آپ نے دیکھا وہ ہم نے کتنی بڑی کمپین کی. لوگوں کو, ہمارے پاس جو نمبرز ہیں وہ تقریباً 9.5 لاکھ کے قریب لوگ ہیں, اور باقی جو 2.5 لاکھ ہیں وہ تقریباً اتنے لوگوں کو ہم نے ریسکیو کیا ہے, یعنی کھانا پہنچایا, پانی سے نکالا, ٹینٹ فراہم کیا گھر تک. یہ ہمارے پاس نمبرز ہیں, وہ سارے ہم دکھانے کے لیے بھی تیار ہیں. تو نہیں, وہ بہت بڑی تعداد ہے. پھر اس کے بعد ملک کے اندر ناموس رسالت کا مسئلہ آیا, پھر بھی ہم میدان میں تھے. پھر اس کے بعد ختم نبوت کا مسئلہ آیا, تب بھی ہم میدان میں تھے. عافیہ صدیقی کا مسئلہ آیا تو ہم قوم کے ساتھ تھے, اپنا آواز بلند کی, کھڑے رہے. پھر اس کے بعد مہنگائی کا مسئلہ آیا, آپ نے دیکھا کراچی سے لے کر سرائے عالمگیر تک لانگ مارچ کیا. تو ہم تو قوم کے درمیان موجود رہے ہیں. قوم کے ہاتھوں میں وہ کہتے ہیں کورٹ میں بال ہے کہ وہ جدھر کک کرے. سیاسی ماحول بھی کوئی موافق لگ رہا ہے اس طریقے سے کہ پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے وہ مخمصے کا شکار ہے, اس کی پارٹی کے پاس اب سمبل نہیں ہے, اور ان کا ماننا یہ ہے کہ ان کے خلاف باقاعدہ ایک کاوش کی جا رہی ہے ان کو الیکشن میں سے نکالنے کی. نون لیگ کے اوپر پی ڈی ایم کی حکومت کا بہت بڑا بوجھ ہے. پیپلز پارٹی زور لگا رہی ہے لیکن وہ بھی پی ڈی ایم کی حکومت کا حصہ رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس مرتبہ آپ کے پاس ان ووٹس کے علاوہ جو آپ کے تحریک کے ووٹس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, کینڈیڈیٹس کے ساتھ, اور ووٹس بھی آپ لینا چاہیں گے؟ کس جماعت کا ووٹ بینک توڑنے کا یا اس کو حاصل کرنے کا آپ کے پاس ہے کوئی تجزیہ اس پر؟ دیکھیں, ہم آخر سے شروع کرتے ہیں پیپلز پارٹی سے. بلاول صاحب اب نواز شریف صاحب کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, اور مطلب کھلے عام مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو چوتھی بار وزیر اعظم نہیں دیکھنا چاہتے, اور یہ وہ. میں آپ کو یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ بلاول ووٹوں اور پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے ہی نواز شریف وزیر اعظم بنے گا. یہ بات طے ہے. اگر یہ کس نے طے کیا؟ یہ کس نے طے کیا ہے؟ یہ انہوں نے خود طے کیا ہوا ہے. آپ دیکھیں, ہم ماضی دیکھ کر حال کا فیصلہ کریں گے نا. تو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں جو وزیر اعظم بنا وہ شہباز شریف ہے, اور شہباز شریف کس کے ووٹوں سے وزیر اعظم بنا؟ پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے. نواز شریف 2013 میں کس کے ووٹوں سے وزیر اعظم بنا؟ تو ہم ماضی دیکھیں گے, وہ حال میں مستقبل میں تو جو ابھی جو وہ کہہ رہے ہیں تو آپ کے خیال میں یہ طے ہے, یہ نورا کچھ تھی, یہ تو طے ہو کے یہ گورنمنٹ سے باہر آئے ہیں نا. یہ بات طے کر کے آئے ہیں کہ ہم باہر جا کے الیکشن علیحدہ لڑیں گے اور اندر آ کے پھر مل کر کھائیں گے. وہ کہتے ہیں دکھانے کے لیے, یہ کھانے کے لیے, تو یہ مل کر ہوگا. تو یہ تو ہوگی پیپلز پارٹی. یہ پیپلز پارٹی. اب آ جائیں پی ٹی آئی. دیکھیں پی ٹی آئی کے ساتھ جو کچھ ہوا, دیکھیں ہم اس مرحلے سے گزرے ہیں, کل عدم کے مرحلے سے گزرے ہیں, ہم 4 شیڈول کے مرحلے سے گزرے ہیں. یہ تمام مراحل سے ہم گزر کے آئے ہیں, اور ہم نے یہ ان کو منہ پر کہا تھا کہ ہم گزر آئے ہیں, آپ کی باری ہے. اب انہیں حوصلہ نہیں ہارنا چاہیے. وہ جیسے بھی حالات ہوں انہیں ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, وہ ان کا موقف ہے نا, وہ اپنے موقف پر قربانی دیں. ہم نے اپنے موقف پر قربانی دی ہے. اور لوگ کہتے ہیں کہ آپ اب عمران خان کے خلاف اس لیے نرم باتیں کرتے ہیں کہ آپ ان کا ووٹ بینک چاہیے. بالکل چاہیے, ان کا ووٹ بینک بھی چاہیے, ہر پاکستانی کا ووٹ چاہیے, مجھے آپ کا ووٹ چاہیے, مجھے ہر ایک کا ووٹ چاہیے. میری تو کوشش ہوگی کہ بلاول میں ووٹ ڈالے, نواز شریف بھی ہمیں. دیکھیں میں مطلب سارے سیاست میں ہے تو ووٹ کے ساتھ مجھے چاہیے, لیکن اگر آپ کہیں کہ اس کے خلاف بات, تو ہم نے عمران خان کے خلاف اس وقت بات کی ہے جب وہ بات کے مقابلے میں گولی مارتا تھا, جب وہ بات کے مقابلے میں 8 ماہ جیل بھیجتا تھا, جب وہ بات کے مقابلے میں منہ پہ ہاتھ پھیرتا تھا کہ ایسی کی تیسی. ہم نے اس وقت اس کا سامنا کیا. اب تو اس کے سامنے لیے بات, اس کے خلاف بات کرنا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بات بنتی نہیں ہے. اب تو جو میدان میں موجود ہے, حاضر لوگوں کی بات ہوتی ہے. وہ جب آئے گا میدان میں, اور ابھی الیکشن کا مزہ تھوڑا کرکرا ہو گیا. مزہ تب آنا تھا کہ عمران خان بھی الیکشن میں ہوتا, پھر پتہ لگ. دیکھیں سوشل میڈیا کی ورکنگ اور چیز ہے, میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں, لیکن انہوں نے 5 سال میں گراس روٹ لیول پر کوئی ورکنگ نہیں. ٹھیک ہے, ہاں وہ کیمپین سے ہوا بنائیں اور ساری چیزوں کا استعمال کریں, لیکن 5 سال میں انہوں نے گراس روٹ لیول ایک عام آدمی کے لیے کیا کیا. تو سوشل میڈیا کی مقبولیت سے ہم متاثر نہیں ہوتے؟ نہیں, سوشل میڈیا پر دیکھیں, سوشل میڈیا پر جتنی ہمارے خلاف کمپین کی ہے پی ٹی آئی نے, اس سے کیا ہوا ہمیں؟ اگر آپ اپنا سوشل میڈیا بڑا تگڑا ویسے کس طرح کرتے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی لوگ ہیں جو آپ نے ہائر کیے ہوئے, کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیں جی, ہمارے پاس تو ملنگ ہے, ملنگ سمجھ لیں, ملنگ بہت اچھے طریقے سے. جی ملنگ ہے ہمارے پاس. اور جو بین الاقوامی بیانیاں ہو
اور جو ہو پی ٹی آئی کا کرتا دھرتا بیان یا نون لیگ کا لاکھوں کروڑوں نہیں اربوں روپے ان کے بجٹ ہے سوشل میڈیا کے لیے رہتا ہے. یہ آپ سارے مجھ سے بہتر جانتے ہیں. ہمارا ایک ورکر ہے جس کے پاس اتنی پاور ہے وہ 100 روپے کا پیکیج لگاتا ہے ان کی ہر چیز اڑا دیتا ہے. یہ ہم آپ کو گارنٹی سے اور کچھ نہیں آپ کے سامنے. ٹھیک ہے ہم نے چیزیں کی ہوئی ہیں لیکن باقاعدہ جو ہے نا وہ ہم دیکھیں ہم بین ہیں, ہم ٹویٹر پہ بین ہیں, ہم فیس بک پہ بین ہیں, ہم ساری چیزوں ہم واٹس ایپ تک بین ہیں. تو اس کے باوجود آپ کے ٹرینڈز بڑے پاپولر ہوتے ہیں, آپ ہمیشہ ٹرینڈ کر رہے ہوتے ہیں. یہ تو ملنگ ود موبائل یہ وہ والا ملنگ ود موبائل اینڈ ملنگ ود مدارس. ٹھیک ہے, ہر وقت کام کرتے رہتے ہیں الحمدللہ, اور ہر وقت کام کرتے ہیں. اور دیکھیں اخلاص عمل مانگ نیا گانے کو ہم سے. دیکھیں ایک طرف دنیا کے تمام وسائل ہونا اور ایک طرف اخلاص ہو تو جیتا ہمیشہ اخلاص ہی ہے. تو پی ٹی آئی یہ ہوگی, تو نون لیگ وہ جو آپ نے بتایا تھا نا 3 ہے نیچے سے شروع کرتے جی نون لیگ. دیکھیں نون لیگ تو اس وقت طے کر کے آئی ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا کرنا ہے. نون لیگ اس وقت قوم کے پاس نہیں جا سکتی, یہ میں آپ کو گارنٹی سے بات کرتا ہوں. اور جو انہوں نے پچھلے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں قوم کا بھرکس نکالا ہے نا, دیکھیں ایک تو نفرت ہے ان سے. نفرت یہ ہے کہ آپ آج آئے ہیں قوم کے مسیحا بن کر. قوم کو جب آپ کی ضرورت تھی آپ کا پہلا حق یہ تھا کہ آپ قوم کے ساتھ وقت گزارتے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر نواز شریف جیل سے, لندن سے نہیں, اگر جیل سے مینار پاکستان آتا تو منظر کچھ اور آتا. لندن سے پاکستان آنا اور پھر یہ کہنا کہ میں لیے آیا ہوں, قوم نے کیا وہ حالات نہیں دیکھے. اور جب تو نکالا بھی تو جیل غلط گیا تھا نا, یہ بھی تو ہے. خالی نواز شریف کو نکالا نہیں گیا. دیکھیں جیل کے اندر روز آنا, پھر جیل کے اندر آپ مجھے بتائیں کہ جیل تو ایک سیاسی قیدی کے لیے, ایک سیاسی لیڈر کے لیے جیل کو ہنس کے گزارنا چاہیے. یہ تو مطلب زیور ہوتا ہے, سیاست کا حسن ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ جائز آنا چاہیں. اور جیل جو ہے نا وہ اپنے اندر رہنے والے قیدی کو 9 ماہ بعد کوئی نہ کوئی تحفظ اور عدل دینا شروع کر دیتی ہے. اس کا ایک اپنا طریقہ ہے. جیسے ایک ماں کے رحم میں کوکھ میں 9 سال بچہ 9 مہینے بچہ پرورش پاتا ہے نا, جیل میں بھی یہ پرورش ہے, سیاسی پرورش. جی سیاسی پرورش, اور 9 ماہ بعد کہیں نہ کہیں بات لگنا شروع ہو جاتی ہے. یہ اس کا ایک خاصہ ہے. تو عمران خان کو آپ کی اس بات سے کافی حوصلہ ہوگا. ہاں ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, ہونا چاہیے اور ڈٹ کے جیل کاٹنی چاہیے. دیکھیں یہ تو پاکستان کی تاریخ ہے. تو نواز اس وقت نہیں موجود تھا پاکستان میں جب آپ کے بیان کے مطابق قوم کو ان کی ضرورت تھی, جس طرح وہ آئے واپس. دیکھیں اب عمران خان کو قوم پر مسلط کر دیا گیا اور پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں کو چاہیے تھا کہ وہ ڈٹ کر کھڑے ہوتے سامنے. حالات جیسے بھی تھے, مشکل حالات تھے, صاحب ظاہر ہے جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا تھا. یہ جو کچھ آج پی ٹی آئی کے لیے حالات ہیں ایسے ہی حالات تھے تب. ون سائیڈڈ اور کہا جا رہا تھا کہ 8 مہینے تک پازیٹیو رپورٹنگ کریں. یہ ساری باتیں ہم بھولے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, یہ ساری باتیں موجود ہیں. اس کے بعد اس وقت ضرورت تھی قوم کو, پاکستانی لیڈرز کی, کہ وہ قوم کے اندر کھڑے ہوتے اور قوم کو چارج کرتے اور قوم کو بات کرتے اور کہتے کہ جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے ایک وقت آئے گا اس کو ہم کوئی کریں گے, لیکن وہ وقت کیا آیا کہ نہ تو ساتھ کھڑے ہوئے اور نہ کوئی بات کی, بلکہ یہاں سے جہاز بھر کر لندن گئے اور وہاں پہ مشاورت ہوئی اور مل کر گورنمنٹ بنا کر آ گئے. پھر وہ گورنمنٹ بھی گورنمنٹ نہ رہی. ٹھیک ہے, وہ جس وقت عمران خان اس پوزیشن میں آ چکا تھا کہ عمران خان کا ایک کونسلر بھی جیت نہیں سکتا تھا, اس وقت یہ میں سازش کہوں یا اس کے حق میں فیصلہ کہوں, یہ ظلم ہوا ہمارے ساتھ کہ اب اس کی موت وہ اپنی جانب خود گڑھے کی جانب تھا, اس کو موڑ کر دوبارہ اقتدار کی طرف منہ کر دیا گیا. اس کا یہ غلطی ہوئی. پھر ان لوگوں کو لے کر آیا گیا جو قوم کے سامنے ساتھ نہیں کھڑے رہے. مجھے بتائیں کہ نواز شریف کی کیا قربانی ہے قوم کے لیے. دیکھیں جو لیڈر ڈر کے فیصلے کرے اور اپنے مستقبل کے ڈر سے فیصلے کرے کہ ہم اقتدار, وہ تو کہتے ہیں ریاست کو بچایا اور ریاست کو بچانے کے لیے ہم نے سیاسی قربانی دی ہے, اور اگر ہم پی ڈی ایم کی حکومت میں نہ آتے تو پاکستان ڈوب جاتا. وہ تو آپ نے بیانیہ سنا ہوا ہے نا ان کا, دیکھیں جسٹیفیکیشن. ریاست کو بچانے کے لیے, ریاست کو تو 9 مئی والے دن بچانا تھا, نہیں بچا سکے. کھڑے ہونا چاہیے تھا ان کو قوم کے بچوں کے سامنے کہ بھائی ہم ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ بھی میرے قوم کے بچے ہو, آپ کو ادھر نہیں جانا. سب تو دبک کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا نا. پھر ریاست کو بچانا ہوتا تو اس ریاست کے اندر رہ کر بچایا جا سکتا ہے یا لندن میں بیٹھ کر. تو یہ بڑی گہری باتیں ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ میرے کچھ نالے ہیں جو لب پر لاؤں گا تو جل جائے گا, تیرا پیمان جل جائے گا. نہیں, لب پہ آپ نے روکے بھی نہیں, آپ نے نالوں کو آنے دیا. ذرا تھوڑی سی اور بات کرتے ہیں. آپ کی جماعت کی جو اٹھان ہے, جو پاپولر امیجنیشن کے اوپر میڈیا کے زاویے سے آپ بات کریں,
जो आपकी कवरेज के हवाले से फेयर नहीं है, मुझे ये भी मानना चाहिए। आपकी कवरेज का क्वांटम जो है मैं मीडिया के ऊपर देखता हूँ वो ना होने के बराबर है मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, लेकिन उसने आपकी सेहत, सियासी सेहत को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। लेकिन असूल की बात है, कवरेज होनी चाहिए, सेंसरशिप भी आप पर है। लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब आपकी जमात के बारे में ये कहा जाता था कि एस्टेब्लिशमेंट ने आपसे धरना करवाया, फैजाबाद का धरना। वो भी विजुअल्स हमने देखे कि जब एक फौजी वर्दी में जो फर्द है वो पैसे देके कह रहा है कि आप भी हम में से हैं, तो एक मोहब्बत का वो क्या कहानी थी उल्फत की? वो उल्फत की कहानी थी या हमने गलत रिपोर्ट किया? फैजाबाद के धरने में क्या हुआ? देखें, आप ये नतीजा निकालें कि फैजाबाद के धरने से हुआ क्या, ये धरना हुआ क्यों, पहले तो ये बात तय करें, फिर ये हुआ क्या और फिर क्या क्या हुआ। ये तीन चीजें। ये धरना क्यों हुआ सवाल है। ये धरना उससे पहले एक एहतजाज हुआ लाहौर में और कहा गया कि आपने 7B और 7C की शिकों को तब्दील किया। कहा गया नहीं, उसमें क्लैरिकल मिस्टेक हो गई, यही कहा गया। तो हमने कहा क्लैरिकल मिस्टेक हो गई तो फौरन ठीक किया जाए। आपको 8 नहीं 10 दिन का टाइम देते हैं, क्या क्लैरिकल मिस्टेक के ठीक करने के लिए 10 दिन का टाइम काफी नहीं? सवाल है, सवाल है। फिर कहा गया जी वो फलाने किया, फलाने किया, फलाने किया। भाई जिसने भी किया, आप क्लैरिकल मिस्टेक को ठीक कर दें। 10 दिन तक इंतजार किया गया, बिल्कुल कोई तवज्जो नहीं। फिर उसके बाद बहुत सारे लोग भी गए, हम भी गए फैजाबाद में और जाकर धरना दिया। तकरीबन 19 दिन मुज़ाकरात चले। 19 दिन में तकरीबन कोई दर्जनों दौर हैं जो मुज़ाकरात के हैं। उसमें बड़े बड़े नामी गिरामी लोग शामिल हैं, राजा ज़फ़रुल हक, एहसन इकबाल, ये नामी गिरामी और बाकी सारे लोग इसमें शामिल हैं जो उस वक्त तकरीबन वज़रा की सीटों पर शामिल थे या बड़ी बड़ी नून लीग की सीटों पर भी। इनसे कहा गया कि यार आप क्लैरिकल मिस्टेक तो ठीक करें, नहीं तैयार। हमने कहा देखें आप ये जो कर रहे हैं ना, इसके मुजरिम को आपको सामने लाना पड़ेगा। वो क्या ऐसी बात है कि जो आप हम कौम के सामने लाने के लिए तैयार नहीं? तो नून लीग की बहुत बड़ी शख्सियत ने आती है कि हमारे नजदीक मुजरिम जो है ना वो वजीर कानून है जाहिद हामिद। तो यही देख लें कि हमें ये हमारी जब इजलास हुआ है तो हमारे लोगों ने कहा कि ये शख्स मुजरिम है, इसको बचाने की कोशिश की जा रही है। आप एक क्लैरिकल मिस्टेक ठीक करें और मुजरिम को सामने लेकर आए। जो मुजरिम है उसको आप अपनी पार्टी के तौर पर सजा दें। अगर जो वो ड्राफ्ट जो था कमेटी ने अप्रूव किया था, जो मल्टी पार्टी कमेटी थी जिसके अंदर दूसरी पार्टी के नुमाइंदगान भी थे, लेकिन आपका मानना ये कि वो लॉ मिनिस्टर इवेंचुअली वाज रिस्पॉन्सिबल। आप ये मुझे बताएं कि 19 दिन में क्या कदम थी कि 7B और 7C को तकरीबन 13 दिन बाद, धरने के 13 दिन बाद बहाल कर दिया गया। हमने कहा जी बहाल हो गया, उनके ठीक है जी। हमने कहा जी इसका मुजरिम बता दें, सामने ले आए। उन्होंने कहा जी ऐसे है वैसे। हमने कहा जी इसका मुजरिम जाहिद हामिद है, ठीक है जी, उसका इस्तीफा चाहिए, वो अब वजीर कानून रहने के काबिल नहीं है, ये हमारा है, ठीक है। इस पर डिबेट चलती रही, कलमदान वापस ले लिया गया, रख लिया गया, सारी बातें हो गई। इस दौरान अब नून लीग वालों का रवैया मुश्किल से मुश्किल तर होता जा रहा था और इनके तमाम कुछ लोग कहते थे कि इस मसले को सॉल्व किया जाए, कुछ लोग जाकर उनको कहते थे कि नहीं इस मसले को बजोरे बाजू सॉल्व किया जाए। आज ये बात मनवा लेंगे, कल ये आपसे और कोई बतवा आगे, कल वज़ीर आज़म का इस्तीफा मांगे। कुछ लोग कौन थे? क्योंकि नून लीग में तो नून लीग वाले, नून लीग में कौन ऐसा था जो आपसे टेक ऑन करता? उनकी तो पुलिस बातें नहीं मान रही थी, आप के बंदे रेड करते थे, पुलिस वाले भाग जाते थे, मतलब वो तो बड़ी मुश्किल में थे। किसने रेड किया? मतलब जब लड़ाई होती थी। अब मैं आपको तलत साहब हकायक की नजरों से देखें, आपको पता है कि जिस दिन हम पर ऑपरेशन हुआ हमारे कितने लोग जेलों में थे? नहीं मालूम। अगर पुलिस रेड करती थी, उनकी बात नहीं मान रही थी, तो जेलों में किसने उठाकर डाला? शहबाज शरीफ साहब खुद गिरफ्तार करने आए या एहसन इकबाल ने पकड़ के डाला या जनाब जाहिद हामिद ने पकड़ के डाला? किसने डाला? तो आप कह रहे हैं कि उस वक्त रियासत की रेट भाई आप लिस्टें मंगवा कर देखें, 2017 21 नवंबर तक 22 नवंबर तक आप 6 नवंबर से स्टार्ट करें और 22 नवंबर तक आप पाकिस्तान की तमाम जेलों की लिस्टें मंगवाएं और उनमें डिटेंशन और जनाब MPU के तहत डिटेंशन, उनके तहत कितने लोग इस तहरीक का हिस्सा थे जो आए, जेलों में बंद हुए, पर्चे कटे थानों में। 21 से पहले ऑपरेशन से पहले वो तकरीबन 2500 बंदा है, क्यों उठाकर जेलों में बंद किया? अगर पुलिस इनकी नहीं मान रही थी तो वो जेलों में कैसे चले गए? यहाँ पर जहाँ हम रहते हैं, बाबा जी रहा करते थे, वहां पर तो तकरीबन कोई 2 जुम्मे नहीं पढ़ाने दिए गए। अब मुझे बताएं, अगर पुलिस इनकी बात नहीं मान रही थी तो जुम्मा का दिन एक ऐसा होता है कि जिस दिन पब्लिक भी होती है और जोर भी होता है और सारे लोग जमा होते हैं, वो जुम्मा क्यों नहीं हुआ? ये गलत बयानी करते हैं, अपने ऊपर से बोझ उतारने के लिए वो कहते हैं कि रियासत हमारे साथ नहीं थी। अच्छा मुझे ये बताएं कि 8000 शेल किसने चलाया था?
خود پکڑی ہوئی تھی گن احسن اقبال نے، یا خود پکڑی ہوئی تھی راجہ ظفر اللہ نے، یا جو بھی